अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम टू माय चैनल जोया नावल वर्ल्ड। मेरे दिल का सुकून हो तुम, किस्त नंबर 18। जिस दिन का आगाज़ आपका चेहरा देख बिना बिना हो, मुझे वो दिन अच्छा नहीं लगता है। रात को जब तक मैं आपको अपने सीने से लगा कर ना सो जाऊँ तो मुझे नींद नहीं आती। जिस घड़ी में आपसे बात ना करूँ मुझे सुकून नहीं आता। आप मेरी ज़िंदगी में ना हो, ये सोच कर ही मेरा दिल रुकने लगता है। तो बताएं दिल, मैं कैसे आपको खुद से दूर जाने दूं। आपसे दूर जाना मेरे लिए मौत है, तो मैं जानबूझकर मौत को गले नहीं लगा सकता। सॉरी दिल मेरी जान, इसके सिवा तुम दुनिया की जो चीज़ भी मांगोगी लाकर तुम्हारे कदमों में रख दूंगा। उस सोफे से उठकर दिल के पास आकर इसके चेहरे के हर नक्श को पागलों की तरह चूमते हुए बोल रहा था, क्या जरूरत थी इसके सामने शूट करने की। असद को दुबई आते ही सब पता लग चुका था। असद अपनी टीम के साथ मिलकर दुश्मन को इनके अंजाम तक पहुंचाने का मंसूबा बना रहा था। असद बहुत जल्द सारे सबूत इकट्ठे करके बात की तह तक पहुंचने वाला था, मगर इस वक्त वो दिल को लेने आया था। असद को दिल ने फ़ोन करके यहाँ पर बुलवाया था। असफन जब किचन से पानी लेने गया तो इस वक्त दिल ने असद को फ़ोन पर सारी हकीकत बताई और कहा कि वो इसे लेने आ जाए वरना वो अपनी जान दे देगी। असद को मजबूरन अपनी बहन का मान रखने के लिए आना पड़ा। मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था शूट करने के सिवा। वो लोग दिल पर अटैक करने आए थे। असद ने दो टोक अंदाज में असद को जवाब दिया, नूर ने मुझे फ़ोन किया था, वो बहुत डरी हुई थी। वो मेरे साथ जाना चाहती है और वो तुम्हें कातिल समझती है, तुम्हारे साथ रहना नहीं चाहती। असफन को दिल के बारे में सारी बातें बता रहा था जो इसने असफन पर असद के साथ की थी। असफन और असद दोनों लाउंज में ही खड़े बातें कर रहे थे। माशाल्लाह, तुम तो दूध के धुले हो ना, जो तुम्हारे साथ जाना चाहती है, असफन तंज करते हुए बोला। वो मेरी हकीकत से वाकिफ नहीं है, इसलिए मैं इसके सामने दूध का धुला हुआ ही हूँ। चलो कोई बात नहीं, तुम्हारी हकीकत भी बता देता हूँ कि तुम कितने दूध के धुले हो। असफन का मूड हद से ज़्यादा ख़राब था और असफन को दिल ने के बुलाने पर असद का यहाँ पर आना और दिल की वकालत करना हद से ज़्यादा बुरा लग रहा था। असफन शहरयार को तो सिर्फ यही पता था कि दिल पर सिर्फ इसका हक है और दिल को सिर्फ वही समझ सकता है। इसके जुनूनी इश्क की इंतहा तो ये थी कि इसे इसके सगे भाई की मुदाखलत भी बुरी लग रही थी। इससे मेरे साथ जाने दो, मेरे और मुस्कान के साथ कुछ दिन रहेगी तो नूर नॉर्मल हो जाएगी। मैं इसे कहीं नहीं जाने दूंगा, ये मेरा और इसका मसला है, हम खुद सॉल्व कर लेंगे। तुम्हें बीच में पढ़कर वकालत करने की ज़रूरत नहीं, तुम जाकर अपनी बीवी पर ध्यान दो। वो बहन है मेरी, समझे, मैं इसको अपने साथ लेकर जाऊंगा। बीवी है वो मेरी इजाज़त के बगैर वो नहीं जा सकती, तुम समझे तुम। मगर बेहिस इंसान वो जाना चाहती है, इसके जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वैसे भी अगर वो अपने मुँह से बोल दे कि वो जाना चाहती है तो मैं जाने दूंगा। मैं अभी इसको बुला कर लाता हूँ, तुम इसी से पूछ लेना। असफन असद को टीवी लॉन्च में छोड़कर अपने रूम में चला गया, जहाँ पर दिल बेड पर बैठकर तकिए में मुंह दिए हुए बैठी थी। इसे पता नहीं था कि बाहर असद आया हुआ है। मेरी जान ने फ़ोन करके अपने भाई साहब को बुलवाया है। असफन दिल के पास बैठकर आंखों में आंखें डालकर पूछ रहा था, हाँ बुलवाया है, क्यों? मुझे अपने भाई के साथ जाना है, मुझे आपके साथ नहीं रहना। आपको नहीं लगता कि आपकी ज़ुबान ज़रूरत से ज़्यादा चलने लगी है? असफन ने खा जाने वाली नज़र से दिल को देख कर कहा, मुझे यूँ आंखें मत दिखाएं, मुझे आपसे डर नहीं लगता। मैं अपने भाई के साथ जाऊंगी। नहीं मेरी जान, डर तो आपको मुझसे बहुत लगेगा जब मैं आपको अपना असली रूप दिखाऊंगा। अभी फ़िलहाल के लिए अपने भाई को जाकर मना करो, आप उनके साथ नहीं जाना चाहती। मैं ऐसा नहीं बोलूँगी, मुझे जाना है। तो फिर ठीक है, तैयार रहना। जिस तरह से इतने सारे आदमियों को मैं खात्मा कर चुका हूँ, इस तरह तुम्हारा भाई भी सड़क के बीच में पड़ा होगा। क्या आप असद भाई को भी मार देंगे? दिल ने डर कर घबराई हुई आवाज़ में पूछा। हाँ, अगर आप मेरा कहा नहीं मानेगी तो मुझे ऐसा करने में कोई मसला नहीं। आप पागल हो चुके हैं, मुझे आपसे डर लगता है। अच्छी बात है, तो मुझसे डरते रहना चाहिए। देख लेना, एक दिन मैं आपकी कैद से भाग जाऊंगी। वो दिन ज़िंदगी का तुम्हारी आखिरी दिन होगा जब तुम मेरी कैद से भाग जाओगी। जल्दी चलो, आपके भाई साहब बाहर वेट कर रहे हैं। टाई के लबों पर अपनी जीत की मुस्कुराहट थी। ये लीजिए, आपकी बहन आ गई है, इन्हीं से पूछ लेता हूँ, क्या आप जाना चाहती है अपने भाई के साथ? असम बड़े आराम से सोफे पर बैठकर दिल से पूछ रहा था। बड़े ही बेशर्म इंसान है, मुझे जलील करवाएंगे मेरे भाई के सामने। दिल मुंह में बड़बड़ाती रह गई। हाँ बोलो नूर बेटा, आपको मेरे होते हुए इससे डरने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो दिल कह रहा है आप वो करें। आप जाना चाहती हैं तो चले मेरे साथ। असद असफन के तरफ इशारा करते हुए बोला, भाई मैं बाद में आ जाऊंगी। दिल नज़रों को झुकाए हुए बोली। असद समझ गया कि नूर को असफन धमकी देकर लाया है। अब धमकी की क्या दी ये तो वो जानता था, मगर वो असफन और दिल के मसले में ज़्यादा घुसना नहीं चाहता था। इसे पता था कि असफन दिल को बहुत प्यार करता है, इसलिए वो दिल के सर पर हाथ रखकर प्यार देते हुए वहाँ से चला गया।
असद के जाते ही असफन अपने रूम में आ गया। दिल भी इसके पीछे पीछे रूम में आ गई। मुझे क्यों नहीं जाने दिया भाई के साथ? रूम में आते ही चिल्लाई, क्योंकि मेरी सांसें कम हो रही थी, इसलिए मुझे आपसे माउथ टू माउथ सांसें चाहिए थी। आइए और दीजिए मुझे सांसें। असफन नहायत बेशर्मी से बोला। बड़े ही कोई बेशर्म किस्म के इंसान है आप। वो नफी में सर को हिलाते हुए सोफे पर बैठ गई। छोड़िए मुझे, ये क्या कर रहे हैं? जिस लक़ब से मुझे अभी भी नवाजा गया है, ये बेशरम इसी को पूरा करने लगा हूँ। असद अपना एक हाथ सोफे की पुश पर रखकर दूसरा दिल की गर्दन की बैक साइड पर रखकर अपना चेहरा दिल के नज़दीक करके बोला, हाथ मत लगाइए मुझे। दिल असफंद को पीछे करते हुए धक्का देते हुए बोली, हाथ नहीं लगाऊंगा मेरी जान, बस मुंह में लगाऊंगा। वो असफंद को पीछे करते हुए उठकर बाहर की तरफ भागी। असफंद ने इसको दुपट्टे से पकड़कर अपनी तरफ खींचा। दुपट्टा छोड़े मेरा, ना छोड़ तो मैं आपको कत्ल कर दूंगी। क्या बात है, मेरी बीवी तो मेरे ही नक्श के कदम पर ही चल रही है। बड़े ही घटिया किस्म के इंसान है। तुम्हारी जगह ये है अल्फाज कोई और कहता तो टाइगर इसके टुकड़े टुकड़े करके अब तक चील के आगे डाल चुका होता। मेरे भी टुकड़े करके चील के आगे डाल दें। अगर ये मेरे बस में होता तो आपको ये कहने की मोहलत ही ना मिलती। आप ये मान क्यों नहीं लेते कि मुझे आपसे बेहद नफरत है? आप ये क्यों नहीं मान लेते कि मुझे आपसे बेहद मोहब्बत है? मैं आपके साथ नहीं रह सकती और मैं आपके बगैर जी नहीं सकता। दिल तुम मेरे रगों में खून बनकर दौड़ती हो। दिल तुम्हारी आंखों में मुझसे अपने लिए नफरत बदगुमानी नहीं देखी जाती। दिल प्लीज़ वापस वैसी हो जाओ जैसे तुम पहले थी। मेरे डिम्पल पर मरने वाली मेरे दिल, मुझसे बेपनाह मोहब्बत करने वाली मेरी दिल, मुझे चोरी चोरी देखने वाली मेरी दिल, मुझे सोता हुआ समझकर चिपके से कर मेरे डिम्पल पर किस करने वाली मेरी दिल, मेरी ऑफिस जाने के बाद मेरी कब्र से मेरे ही कपड़े निकाल कर गले लगाकर चूमने वाली दिल। दिल असफंद को हैरानी से देख रही थी, क्योंकि ये वो सब बातें थी जो हमेशा असफंद से छिपाती थी। इसने तो शर्म के मारे कभी बताया ही नहीं था कि वो असफंद को दीवानावार प्यार करती है, मगर इसको क्या पता था असफंद इसकी हर सांस पर अपने पहरे बिठाए हुए थे। दिल ने कितनी सांसें असफंद का नाम लेकर ली हैं, कितनी सांसें असफंद का नाम लिए बगैर ली। असफंद को तो हर लम्हे में दिल शामिल थी। दिल, मुझे हैरानी के साथ मत देखो, मुझे मेरी जान के बारे में सब पता है। असफंद अपनी जान से एक लम्हे के लिए भी गाफिल नहीं होता, इसलिए बोल रहा हूँ कि मेरी वही चहकती हुई दिल मुझे वापस लौटा दो। मैं वादा करता हूँ आज के बाद तुम्हारे सामने ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा। भूल जाओ वो सब कुछ। एक भयानक हादसा समझकर असफंद दिल के चेहरे पर को अपने हाथों के प्याले में लिए बड़ी आजी के साथ दिल को समझाने की कोशिश कर रहा था। नहीं बन सकती मैं पहले वाली दिल, ना ही आपसे वो पहला वाला प्यार कर सकती हूँ। मार दिया है आपने अपनी सफाकी के साथ इस दिल को जो आपसे बेपनाह मोहब्बत करती थी। मैं जब आपको चेहरा देखती हूँ मुझे आपके हाथ खून से रंगे हुए नजर आते हैं। मैं रात को उठकर आपके चेहरे पर नज़र डालती हूँ, मुझे आप में एक कातिल नज़र आता है। तो बताएं मैं आपसे कैसे मोहब्बत करूँ? दिल भी इस वक्त बड़े टूटे हुए अंदाज से असफंद को जवाब दे रही थी। सच तो ये भी था कि दिल के अंदर भी असफंद के प्यार का समंदर ठाठे मार रहा था, जिसकी लहरों को दिल जबरदस्ती अपने डर से पीछे को धकेल रही थी। मगर असफंद शाहयार का इश्क था, इतनी आसानी से तो दिल की हवासों से कभी नहीं उतर सकता था। रात का न जाने कौन सा पहर था। असफंद गहरी नींद में सो रहा था। इसको एहसास हुआ कि दिल आहिस्ता आहिस्ता बड़ी चालाकी के साथ इसकी बाहों से गिरफ्त से निकलकर बेड से उतर रही है। दिल को लग रहा था कि असफंद गहरी नींद में सो रहा है, इसे पता नहीं चलेगा। हाय रे मेरी मासूम बीवी, अभी तक अपने शोर को इतना भी नहीं समझ सकी कि इतना बेहोश होकर टाइगर तो कभी भी नहीं सो सकता। वो अपने दुश्मन की खबर नहीं रख सकते। मेरी जान, आप तो मेरी बीवी हैं जिसको मैं अपनी सांसों से भी ज़्यादा नज़दीक रखता हूँ, तो सोच भी कैसे लिया कि आप मेरी बाहों की हदूद से बाहर निकलेंगी तो मुझे पता नहीं चलेगा। वो आराम से लेटा हुआ मुस्कुरा रहा था, दिल की हरकत पर नज़र रखा हुआ था, देखना चाहता था कि दिल क्या कारनामा करने वाली है। दिल ने बड़े आराम से रूम का दरवाज़ा खोला, दबे पाँव रूम से निकलकर असफंद के ऑफिस रूम में चली गई। वहाँ से बाहर की दरवाजे की चाबी लेकर आई और दबे पाँव बाहर का दरवाज़ा खोलकर भागने लगी। अभी एक कदम ही बाहर रखा था कि किसी को सामने खड़ा हुआ देखकर दिल जोर जोर से चीखने लगी। इसने अपनी आंखें बंद कर ली, डर के मारे दिल की रूह परवास करने लगी थी। मगर अपने दुश्मन जाना के लम्स को महसूस करने के बाद दिल का डर थोड़ा कम हो गया। दिल ने आंखें खोली तो सामने दुश्मन जाना खड़ा था, अपने हाथ को दिल के मुंह पर रख के चुप करवा रहा था। आप रूम से बाहर कैसे निकले? आप तो वो सो रहे थे ना? फटी हुई आंखों से देखती हुई बोली। मेरी जान, सो रहा था, मरा नहीं था जो आपके जाने की मुझे खबर नहीं होती। वो इस वक्त किसी पुलिस वाले की तरह रोबदार आवाज़ में बात कर रहा था। कहाँ जा रही थी तुम? वो दोनों हाथ सीने पर बांधे हुए दरवाजे के साथ टेक लगाकर एक टांग पीछे की तरफ फोल्ड किए हुए खड़ा था। मैंने पूछा, दिल तुम आधी रात को कहाँ जा रही थी? शाह दिल को घूरते हुए बोला।
मैं असद भाई के पास जा रही थी। असद की गुस्से वाली आवाज़ से डर कर दिल उछल कर थोड़ा सा पीछे को बोली, आपको असद के घर का एड्रेस पता है? वो दिल के नज़दीक होकर इसे घूरते हुए पूछ रहा था। नहीं पता, किसी से पूछ लूंगी, दिल ने एटीट्यूड से जवाब देकर अपना चेहरा दूसरी तरफ घुमा लिया। असफन गुस्से से दिल को बाजू से पकड़कर बाहर के दरवाजे को बंद करता हुआ दिल को इसी दरवाजे के साथ लगाकर दिल के जबड़े से पकड़कर अपने चेहरा दिल के नज़दीक करके दांत पिसता हुआ बोला, तुम्हारा बचपना कब ख़त्म होगा? दिल, एक दफ़ा पहले भी तुम ये हरकत कर चुकी है। इस दिन भी अगर मैं वक्त पर ना पहुंचता तो तुम्हारे साथ क्या हो सकता था इसका आपको अंदाज़ा नहीं था। आज फिर से आपने वही हरकत की है। दिल, आप मेरी इज़्ज़त हैं, ये बात मैं कितनी बार बता चुका हूँ। मुझे अपनी इज़्ज़त अपनी जान से कहीं ज़्यादा अजीज़ है। अगर मुझे गोली खानी पड़े तो मैं हंसते हंसते खा लूँगा। अगर बात मेरी इज़्ज़त पर आ जाए तो मैं इस दुनिया को आग लगा दूँगा। वो एक एक लफ्ज़ को चबा कर बोल रहा था। दिल के जबड़े को इस कदर सख्ती के साथ पकड़े हुआ था कि दिल को लगा कि इसका जबड़ा आज टूट जाएगा। वो असफंद के हाथ को अपने हाथ से पकड़ खींचते हुए जबड़े को छुड़वाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अब तुम चलो रूम में, आपको मेरी प्यार की ज़ुबान बिल्कुल समझ नहीं आ रही। मैं आपका बंदोबस्त करके ही सोऊंगा। वो गुस्से से बोलता हुआ दिल को हाथ से खींच कर रूम में ले जा रहा था। मुझे आपके साथ नहीं रहना, जब भी मौका मिलेगा मैं भाग जाऊंगी। रूम रोते हुए बोले जा रही थी, भागोगी कैसे मेरी जान? अब देखती जाओ कि मैं आपके साथ करता क्या हूँ। असम दिल को छोड़कर अपने ऑफिस रूम में गया और वहाँ से रिबन उठाकर अपने रूम में आ गया। दिल बेड पर बैठे हुए आंसू बहा रही थी। अब इसे डर भी लग रहा था कि असफन इसके साथ क्या करेगा। असफन ने रिबन से दिल के दोनों हाथ पकड़ते हुए बांधा शुरू कर दिए। छोड़े, मुझे, पागल हो गए हैं आप? कोई इस तरह अपनी बीवी को बांध के रखता है? शुक्र है कि आपने ये तो याद है आप मेरी बीवी हैं। असफन जवाब देते हुए साथ में दिल के हाथों को बांधने के बाद पैरों को बांध रहा था। मैं असद भाई को बता दूंगी, आप मुझे ज़बरदस्ती डरा कर और बांध कर यहाँ पर रखे हुए हैं, इससे क्या होगा? रिबन को टेबल रखते हुए दिल को सर और पैरों की तरफ उठाता हुआ आराम से तकिए पर लेटाते हुए दिल को जवाब तली नज़र से देख रहा था। इससे ये होगा कि असद भाई मुझे आकर आपकी कैद से रिहाई दिलाकर अपने साथ ले जाएंगे। मेरी जान दुनिया की कोई ऐसी ताकत नहीं सिवाय मेरे रब की ज़ात के जो आपको मेरी कैद से रिहाई दे सके। दिल को कंबल उड़ाते हुए खुद भी दिल के साथ लेट गया। दूर हटो होकर लेटे मुझसे दिल इसफन से दूरी इख्तियार करके बोली, क्यों मेरी तारे नंगी हैं जिससे आप करंट लग जा रहा है? वो मुस्कुराता हुआ दिल की कमर में हाथ डालकर इसे अपने साथ लगाकर आंखें मूंद कर सोने की कोशिश करने लगा। मैंने आपसे ज़्यादा ढीठ इंसान अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। दिल गुस्से से असफंद के चेहरे की तरफ घुमाते लेट गई। देखने की ज़रूरत भी क्या है? असफंद की जान, एक असफंद शायद तो आपसे संभाला नहीं जा रहा, दूसरा असफंद कैसे संभालोगी? आपकी इस बेतुकी बातों की वजह से मेरा दिल करता है कि मेरी जान का जो भी दिल करता है खुली इजाज़त है कर सकती है। वो अपनी आंखों को बंद किए हुए मुस्कुराते हुए दिल की बात को बीच में काटते हुए बोल रहा था। दिल के खुराफाती दिमाग में एक बात आई तो बोली, हाँ कुछ करूँगी तो तब ना जब आप मेरे हाथ पैर खोलेंगे। दिल की कड़वी जुबान से एकदम शहद कैसे टपने लगा। असम को सब समझ में आ रहा था। मेरी जान असम शायर को चारा डाल रही हो कि मैं आपकी बातों में आकर इमोशनल हो जाऊँ, आपके हाथ पाँव खोल दो। मेरी जान क्यों भूल जाती है? जहाँ पर आपकी सोच ख़त्म होती है आपके शोहर की सोच वहाँ से शुरू होती है। इसलिए आपकी आवाज़ ना है, चुपचाप सो जाओ, मुझे सोने दो। वो दिल को अपनी बाहों की घेरे में घुस कर लेटा हुआ था। आखिरकार दिल मजबूर होकर चुप कर गई। पता नहीं कब इसे नींद के आगोश में ले लिया। दिल के सोने के बाद असफंद ने अपनी आंख खोली, क्योंकि वो तो जाग रहा, सिर्फ दिल को सुलाने के लिए अपनी आंखें बंद किए हुए सोने की एक्टिंग कर रहा था। क्योंकि दिल दिमागी तौर पर बहुत डिस्टर्ब थी, जिसकी वजह से वो अच्छी तरह सो भी नहीं पा रही थी। इसकी सेहत पर कोई असर ना पड़े नींद पूरी ना होने की वजह से, इसलिए असफंद इसे डरा धमका कर सुला चुका था। असफंद दिल के बालों में प्यार से उंगलियां फेरते हुए अपने लब के माथे पर रखते हुए ठंडी आँख भर कर रह गया। मेरी जान क्यों खुद इतनी जिद में मुबतला हो? आपने दिल का चेहरा सोते हुए भी बेहदाज देखा। इसके चेहरे पर असफंद को कोई खुशहाली नज़र नहीं आ रही थी। दिल के चेहरे को देखते हुए असफंद के दिमाग में ख्याल आया कि ना वो दिल को कुछ दिन के लिए इस माहौल से दूर ले जाए। ऐसे भी दिल को लेकर अभी तक हनीमून टूर पर नहीं गया, तो क्यों ना मैं अपनी जान को माहौल से दूर ले जाकर अपनी प्यार की खुली फिजा में उड़ान भरनी सिखाऊं। यहाँ से दूर जाकर शायद दिल ने जो बार बार भागने की रट लगाई हुए है, हो सकता है इसके दिमाग से एक खुराफात निकल जाए। असफंद सोचता हुआ आराम से दिल के पास से उठा और अपने फैसले को अमली जामा पहनाने के लिए आहिस्ता से रूम अपना फ़ोन उठाकर रूम से बाहर निकल गया। दिल की जब आँख खुली तो खुद को एक अनजान जगह पर पाया तो घबराकर बेड से उठकर बाहर की तरफ भागी, मगर जैसे ही रूम का दरवाजा खोलकर बाहर कदम रखा तो बाहर का नज़ारा देखकर दिल की आंखें फटी की फटी रह गई। चारों तरफ नीला पानी पानी था,
چاروں طرف سوائے پانی کے اور کچھ نہیں نظر آ رہا تھا۔ پانی کے سوا دور سے بڑے بڑے پہاڑوں کے معنی دیکھ آنے والے بحری جہاز تھے جو اپنے سفر پر رواں دواں تھے۔ وہ اس وقت شپ میں موجود تھی، اس کا تو اس سے اندازہ ہو گیا تھا۔ دل کو پانی سے بہت ڈر لگتا، چاروں طرف پانی دیکھ کر ڈر کے مارے دل اپنے قدم روم کی طرف واپس لے رہی تھی کہ پیچھے کسی سے ٹکرانے پر اس نے پلٹ کر دیکھا۔ میری جان کہاں جا رہی تھی؟ خودکشی کر کے مرنے جا رہی تھی۔ سامنے عصمت کو دیکھ کر دل غصے سے بولی۔ دل کو صبح ناشتے کرواتے ہوئے عصمت جوس میں نیند کی دوا ملا کر پلا چکا تھا۔ دل سارا دن سوتی رہی، مرنے کا اتنا ہی شوق چڑھا تمہیں تو آؤ تمہارا شوق پورا کر دیتا ہوں۔ دل کو اپنے گود میں اٹھا کر اس کا چہرہ اپنے بے حد نزدیک کر کے بولا، مچھلیوں کا شکار بن کر حرام موت مرنے کے لیے تیار ہو تو کیوں نہ تمہارا شکار مگرمچھ ہی کر لے آؤں۔ حرام موت مر کر دوزخ کی آگ میں جلنے سے بہتر ہے کہ اپنے شوہر کی محبت کی شدتوں سے مرو اور جنت میں جاؤ۔ چھوڑے مجھے۔ وہ عصمت کو سے بیڈ پر لٹا رہا تھا، دیکھ کر بچوں کی طرح ٹانگیں مار کر بول رہی تھی، کیوں چھوڑوں؟ دو مرنے کے لیے تیار ہو احمق لڑکی، مگر شوہر کو پیار کر کے ثواب کمانے کے لیے تیار نہیں۔ عصمت اپنی لپ دل کے چیخ پر رکھ کر دانتوں سے ہلکا سا کاٹتے ہوئے بولا، آپ جیسے شوہر کو پیار کر کے ثواب نہیں ملتا۔ عصمت کو بالوں سے پکڑ کھینچتے ہوئے بولی۔ عصمت کو اس کی حرکت پر ہنسی آ رہی تھی۔ اس کی یہی بچکانہ حرکتیں وہ مس کر رہا تھا۔ اس کی اسی معصوم بچپنا حرکتوں کا ہی تو وہ دیوانہ تھا۔ کیا اتنے ڈھیٹ ہیں آپ؟ اتنی زور سے آپ کے بال پکڑ کر کھینچ رہی ہوں، آپ کو پھر بھی ہنسی آ رہی؟ دل عصمت کو مسکراتا ہوا دیکھ کر آگ بگولا ہو کر بول رہی تھی۔ اب اپنی شہزادی کو کیسے بتاتا کہ اس کی ایسی حرکتوں سے ہی تو عصمت جینے کی وجہ ملتی ہے۔ دل کی یہ حرکتیں اسے بے حد پسند تھیں۔ ابھی وہ دل کو اور تنگ کرتا، اس کی بچکانہ حرکتیں دیکھ کر خوش ہوتا، مگر عصمت کے فون پر آتی ہوئی رنگ ٹون سارا مزہ کرکرا کر دیا۔ فون کرنے والا بھی اتنا اتاولا تھا کہ فون نہ اٹھانے پر بار بار فون کر رہا تھا۔ عصمت کو کچھ تو اندازہ تھا کہ یہ فون کون کر رہا ہے۔ عصمت نے غصے سے کان میں لگایا، بلوٹوتھ آن کیا۔ کوئی مر گیا ہے جو اتنی بے چینی کے ساتھ فون کر رہا ہے؟ عصمت فون اٹھاتے ہی اسد پر چڑھ گیا۔ عصمت تم جہاں پر بھی ہو نور کو لے کر واپس آؤ، تمہارے حکم کا غلام نہیں ہوں میں۔ اسد کے حکم دینے پر ٹائیگر تیش میں آ کر بیٹ سے کھڑا ہو کر بولا، تم ہوتے کون ہو ٹائیگر کو حکم دینے والا؟ تم لوگ اپنی حد بھول کر چکے ہو۔ تم مجھے اچھے سے یاد کرنا آتی ہے ٹائیگر۔ آج بہت مہینوں کے بعد ٹائیگر اپنے اصلی تیور میں کھڑا ہو کر بول رہا تھا۔ پاس بیٹھی ہوئی دل کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس پر اتنا غصہ کر رہا ہے۔ پتہ اس انسان کے اور کتنے رنگ ہیں دیکھنے باقی ہے۔ دل اپنے منہ میں بڑبڑا رہی تھی۔ ڈر اور گھبراہٹ کی ملی جلی کیفیت سے وہ اٹھ کر بیڈ پر بیٹھ گئی، کیونکہ اس نے عصمت کا یہ روپ بھی پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ بات کرتے ہوئے اتنا غصہ تھا کہ اس کے اندر کی وہ اتنی ٹھنڈی میں بھی وہ بار بار اپنے ماتھے پر آئی ہوئی پسینے کی بوندیں صاف کر رہا تھا۔ ٹائیگر، اگر میری بہن کو ایک خروش بھی آئی تو قسم سے میں تمہاری جان لے لوں گا۔ حد میں رہو اسد خان، تم ٹائیگر کو دھمکی دینے کا انجام جانتے ہو۔ اور ٹائیگر اتنی زور سے دھڑتا کہ شپ کی روم کی دیواریں لرز اٹھی تھیں۔ جب بات اپنی بہن پہ آتی ہے تو بھائی کوئی حد نہیں ہوتی، سمجھے تم؟ اگر وہ ٹائیگر تھا تو وہ مقابلہ اسد میر خان تھا۔ نور کو اپنی درندگی والے روپ سے دور رکھو ٹائیگر۔ نور پر سختی کرنے سے پہلے یہ سوچ لینا کہ تمہاری بہن بھی میری بیوی ہے۔ اگر میری بہن کو تکلیف ہوئی تو آرام سے تمہاری بہن بھی نہیں رہ پائے گی۔ اسد خان، دھمکیاں مت دو مجھے۔ میری بہن تمہاری بہن کی طرح باغی نہیں ہے۔ وہ تم سے دور جانے کی جب بات کرے تو ٹکڑے کر دینا اس کے، میں خود اجازت دے دوں گا۔ مگر تمہاری بہن باغی ہو چکی ہے، وہ مجھ سے دور جانا چاہتی ہے، جو میں جیتے جی تو کبھی بھی نہیں ہونے دوں گا۔ وہ مجھ سے دور صرف دو صورتوں میں جا سکتی ہے، ایک تو وہ مر جائے، دوسرا میں مر جاؤں۔ بھائی کا فون ہے، مجھے بھائی سے بات کرنی ہے۔ دل نے جھپٹ کر ٹائیگر سے فون لینا چاہا، اس سے پہلے کہ وہ اور کچھ کہتی ٹائیگر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر دبا چکا تھا۔ یہ نور کی آواز تھی نا؟ اسد اپنی بہن کی آواز سن کر تڑپ گیا تھا۔ اسے اتنی دور سے بھی نور کی آواز میں جو تڑپ تھی، جو بے چینی اور ڈر تھا، وہ سب سمجھ میں آ رہا تھا۔ نور نہیں، دل۔ ٹائیگر نام پر زور دیتے ہوئے بولا، آج کے بعد اسے دل کہہ کر بلانا۔ ٹائیگر بہن ہے وہ میری، اور میں اسے نور کہہ کر ہی بلاؤں گا۔ تو ٹھیک ہے، اسی بہن کے لیے تڑپتے رہو، ساری زندگی شکل تک دیکھنے نہیں دوں گا۔ ٹھیک ہے، دل ہی بولا کروں گا، مگر پلیز اس پر کوئی سختی مت کرنا، وہ بہت معصوم ہے، تمہاری اصلیت نہیں جھیل پائے گی۔ یا تو تم اسے اپنا سچ بتا دو یا اسے اب واپس لے آؤ، میں اسے پیار سے سمجھاؤں گا، وہ سمجھ جائے گی۔ اسد بے بس اور مجبور بھائی کی طرح مار مانتے ہوئے التجا کرتا رہا۔ اصلیت تو میں اسے اپنی بتا نہیں سکتا، کیونکہ یہ اپنے کے ساتھ غداری ہوگی جو میں کبھی نہیں کر سکتا۔ میرے سوا کوئی اور میری بیوی کو سمجھائے، یہ مجھے برداشت نہیں۔
ٹائگر ہوش میں آؤ، وہ بہن ہے میری۔ اسد سر پکڑ کر رہ گیا کیونکہ اس وقت اسفند کہیں کہیں دور نہیں تھا۔ یہ سب باتیں تو صرف ٹائگر کا دماغ سوچ سکتا تھا اور اس وقت اس پر کسی بات کا اثر نہیں ہونے والا تھا۔ یہ بات اسد اچھے سے جانتا تھا۔ وہ میری بیوی ہے، اسے میری سمجھ آنی چاہیے بس، تو دونوں ہی صورتوں میں اسے واپس لے کر نہیں آؤں گا۔ ٹائگر ایک ہاتھ سے فون اپنے کان سے لگا کر اسد کا فون سن رہا تھا اور دوسرے ہاتھ سے دل کی پشت اپنے سینے پر لگائے ہوئے اس کے منہ کو دبا کر کھڑا ہوا تھا۔ دل ٹائگر کے ساتھ اپنے ہاتھ کو تو سے پکڑ کر منہ سے ہٹا رہی تھی، مگر وہ نازک جان یہ نہیں جانتی تھی کہ ٹائگر کا ہاتھ ہے جو کسی شکنجے سے کم نہیں تھا۔ ٹائگر کا ہاتھ تو جب دشمن کی اشارہ پکڑتا تو 2 منٹ سے پہلے دشمن تڑپ تڑپ کے اپنی جان دے دیتا۔ دل ادھر ادھر ہاتھ مار کر تڑپ رہی تھی اپنے بھائی سے بات کرنے کے لیے، مگر اس وقت ٹائگر کے شکنجے میں جکڑی ہوئی تھی۔ بے بسی سے تڑپنے کے علاوہ وہ کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ ٹائگر میری بات سنو۔ ٹائگر اسد کی بات سننے بغیر فون آف کر کے فون کو بیڈ پر پھینک چکا تھا۔ مجھے میرے بھائی سے بات کیوں نہیں کرنے دی؟ منہ سے ہاتھ ہٹتے ہی وہ چلائی، تم مجھ سے بات کرو میری جان، یہ بھائی والی رٹ چھوڑ دو۔ یہ بار بار بھائی نامہ کھول کر بیٹھو گی تو قسم سے اپنے ہاتھوں سے تمہارے بھائی کو بھی مار دوں گا۔ ہاں، آپ کو سوائے خون کرنے کے، لوگوں کے قتل کرنے کے اور لوگوں کو مارنے کے علاوہ کچھ آتا ہے؟ ویسے خام خواہ اتنے لفظ ضائع کیے ہیں تم نے، یہ تینوں ایک ہی کام ہے۔ ٹائگر صوفے پر بیٹھ کر اپنے گلاس میں ڈرنک بھرتے ہوئے بولا، اور جہاں تک رہی بات مجھے اور کچھ آتا ہے یہ نہیں آتا ہے نا میری جان، آپ پر اتنا زیادہ پیار آتا ہے۔ وہ دونوں ہاتھ پھیلا کر بولتا ہوا دل کے قریب آ گیا۔ دل میں آپ سے بہت پیار، ہاتھ مت لگائیے گا مجھے۔ دل ٹائگر کے بات کو کاٹتے ہوئے اس کے ہاتھ کو جھٹک کر بولی، دور رہے مجھ سے، مجھے نفرت ہے آپ سے۔ جب تم یہ کہتی ہو نا ہاتھ مت لگایا کرو مجھے، دور رہو تم، مجھ سے نفرت ہے وغیرہ وغیرہ، میرا دل میں آگ لگ جاتی ہے۔ ٹائگر اپنے دل کے اوپر ٹھک ٹھک سے شہادت والی انگلی مارتے ہوئے بول رہا تھا، اور اسی آگ میں جلتے ہوئے تم میرے ہاتھ سے وہ کروا دیتی ہو جو میں نہیں کرنا چاہتا تمہارے ساتھ۔ ٹائگر اس وقت فل نشے میں دھت تھا۔ ٹائگر نے کبھی زندگی میں شراب نہیں پی تھی، مگر ان دنوں وہ ہر وقت نشے میں ہی دھت رہتا تھا، کیونکہ وہ ہوش میں ہوتے ہوئے نہ تو دل کی آنکھوں میں اس سے نفرت دیکھی جاتی تھی، نہ ہی وہ دل کو پر کبھی سختی کر سکتا تھا۔ اس وقت بھی وہ نشے میں دھت تھا۔ دل کے یہ کہنے پر مجھے ہاتھ مت لگانا، اسے ٹائگر سے نفرت ہے، یہ بات ٹائگر کے دل میں آگ لگائے ہوئے تھی۔ ٹائگر دل کے بالوں میں پیچھے سے پکڑ کر اس کی گال پر اپنا دانت کاٹ چکا تھا۔ دل کی چیخیں پورے روم میں گونج رہی تھی، مگر ٹائگر پر کوئی اثر نہیں تھا۔ دل کی چیخیں پورے شپ کے روم میں گونج رہی تھی، وہ چیخیں مار مار کر رو رہی تھی۔ ٹائگر اپنی مرضی سے پیچھے ہوا۔ دل کے خوبصورت نرم گلاب سے گال کے اوپر ٹائگر کے دانتوں کے نشان پڑ گئے تھے، جس سے خون نکل رہا تھا۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر تڑپ تڑپ کر رو رہی تھی۔ اسے روتے ہوئے دیکھ کر اس کی گال چوم کر ہنستے ہوئے بولا، میری جان یہ ضد جان بوجھ کر تم نے لی ہے۔ دل اب بھی وقت ہے، ہار مان جاؤ، مجھ سے دور جانے کی ضد مت کرو اور چھوڑ دو اسے۔ میں ہار نہیں مانوں گی، مجھے آپ سے نفرت ہے، اپنی زبان سے لفظ میرے لیے مت بولا کرو۔ دل وہ اسے دھکا دے کر بیڈ پر گراتے ہوئے اس کے اوپر گر گیا، اپنے دانتوں سے دل کی گردن پر زور سے کرتے ہوئے بائٹ کرنے لگا۔ دل کی چیخیں شپ میں پھر سے گونج اٹھیں، اب بولو کہ تمہیں مجھ سے نفرت ہے۔ دل کی سیاں لے رو رہی تھی، دل کیوں مجھے مجبور کر رہی ہو کہ میں تمہیں اذیت دوں؟ ٹائگر نشے میں دھت غمگین آواز سے بولتا ہوا دل کے لبوں کے چومنے لگا، دور ہٹیں مجھ سے، مجھے آپ کے منہ سے بدبو آ رہی ہے، شرم آتی ہے آپ کو شراب پیتے ہوئے؟ آتی ہے دل، خدا کی قسم میں اب بہت شرم آتی ہے، مگر میرا نشہ تم ہو۔ جب مجھے تمہارے پیار کا نشہ نہیں ملتا تو میرا نشہ پورا نہیں ہوتا۔ تم مجھے پہلے کی طرح پیار کرو، پیار سے میری طرف دیکھو، میں لعنت بھیجتا ہوں اس پر، تمہارے سر کی قسم میں اس کو دوبارہ ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا۔ دل کو بیڈ پر گرائے ہوئے اس کے اوپر لیٹا ہوا ہے، دل کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیے ہوئے بول رہا تھا، کیوں خود کو بھی تکلیف دے رہی ہو، مجھے بھی، اللہ کرے میں مر جاؤں، میری آپ سے جان چھوٹ جائے۔ بچوں سے روتے ہوئے بولی، نہیں دل، تمہیں میری عمر لگ جائے، اتنی نفرت کرتی ہو مجھ سے کہ مرنا چاہتی ہو تو میری دعا ہے کہ اگر یہ قبولیت کی گھڑی ہے تو میں مر جاؤں، اگر مر گیا تو تمہاری جان چھوٹ جائے گی۔ تو علی رکھو، روز دعا کیا کرو اور ہر دعا میں میرے مرنے کی دعا کیا کرو، میں بھی روز تمہارے لیے آمین کہہ دیا کروں گا، کیونکہ اگر زندہ رہا تو تمہیں کبھی خود سے الگ نہیں ہونے دوں گا۔ اسفند کے اس طرح بولنے سے دل کے اندر چھن سے کوئی چیز ٹوٹ گئی۔ اس سے اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ اسفند میرے لیے بد دعا کر رہا۔ یہ وہ شخص تھا جس کے لیے دل کا دل دھڑکتا تھا، جس سے وہ خدا کا دیا ہوا تحفہ سمجھتی تھی، تو وہ اس کے مرنے کے لیے کیسے دعا کر سکتی تھی؟
اپنے الفاظ بولنے کے بعد دل کے چہرے پر گہری نظر ڈالتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ وہ بھی تو دیکھنا چاہتا کہ اس کے عشق میں کتنا دم ہے، اس کا محبوب اس کے مرنے کی دعا کرتا ہے یا اس کے جینے کی۔ دل کی آنکھوں کی تڑپ نے اسفند کو ایک پل میں ہی بتا دیا کہ وہ آج بھی اس سے محبت کرتی ہے، مگر بدگمانیاں نے اس کو اس طرح سے گھیر رکھا ہے، وہ چاہ کر بھی اس سے نکل نہیں پا رہی تھی۔ اسفند کے مرنے کی والی بات پر دل کی آنکھیں پانی سے بھر آئی، جس کو چھپانے کے لیے وہ اپنا رخ دیوار کی طرف لے گئی۔ اسفند جا کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ وہ بیٹھ دل کے ہلتے ہوئے لب دیکھ رہا تھا۔ اسد کے نابی لب مسکرا رہے تھے، اسے پتا تھا کہ اس کی دل اس کے لیے دعا ہی کر رہی ہے۔ جب اتنا پیار کرتی ہو تو معاف کر دو نا اپنے اسفند کو، مجھے میری دل واپس لوٹا دو۔ اسفند دل کے پاس جا کر اس کے اوپر جھکتے ہوئے بولا۔ وہ اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے اپنے ایسے لیٹی جیسے گہری نیند میں، حالانکہ اسفند جانتا تھا کہ وہ جاگ رہی ہے۔ پھر ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ واپس جا کر صوفے پر بیٹھتے ہوئے وہ ڈرنک کرنے لگا۔ اسفند اپنے اتنے سالوں کا ریکارڈ توڑ رہا تھا ڈرنک کر کر کے۔ اسد جب سے دبئی آیا تھا کافی زیادہ مصروف تھا۔ اسد اور مسکان کو دبئی آئے ہوئے 2 دن گزر گئے تھے۔ مسکان محسوس کر رہی تھی کہ اسد کافی پریشان ہے۔ مسکان کئی بار پوچھ چکی تھی کہ آخر کیا بات ہے۔ وہ ہر بار ٹال دیتا کہ کہیں کے کام کا کافی دباؤ ہے، کچھ نہیں۔ اسد بولو پرنسس، سن رہا ہوں۔ اسد نے لیپ ٹاپ پر ہی نظر جمائے ہوئے اپنا کام کرتے ہوئے جواب دیا۔ اسد آپ مجھے واپس پاکستان بھی بھیج دیں۔ کیوں؟ ایسا کیوں بول رہی ہو؟ اسد کا ہاتھ ایک دم لیپ ٹاپ کے بورڈ پر کام کرتے ہوئے رک گیا۔ کیونکہ یہاں پر تو میں بور ہو رہی ہوں، نہ تو آپ مجھے اسفند بھائی کے گھر لے کر گئے ہیں، نہ ہی باہر گھمانے کے لیے، اور نہ ہی آپ کے پاس میرے لیے وقت ہے۔ میں اکیلی بیٹھے بیٹھے بور ہو جاتی ہوں۔ اسد اپنا نظر والا چشمہ اتار کر رکھتے ہوئے لیپ ٹاپ کو بند کر کے اٹھ کر مسکراتے ہوئے مسکان کے پاس آیا۔ میری پرنسس شکایت کر رہی ہے۔ مسکان جو اپنے ہاتھ گود میں رکھے انگلیوں کو مروڑ رہی تھی۔ اسد اس کے ایک ہاتھ کو اٹھا کر اپنے لبوں سے لگا کر چومتے ہوئے بولا، نہیں شکایت تو نہیں کر رہی، بس یہ بول رہی ہوں کہ اگر آپ کے پاس میرے لیے ٹائم نہیں ہے تو مجھے پاکستان چھوڑ آئیں۔ ہائے اسد خان اپنی خانم کی اس ادا پر قربان۔ اسد مسکان کو ٹھوڑی سے پکڑ کر اس کا منہ اوپر کرتے ہوئے بولا، خان کی جان، میرا سارا ٹائم تو آپ کے لیے ہے، بس تھوڑی کام کی وجہ سے کوتاہی ہو گئی، اس کے لیے معافی چاہتا ہوں۔ آپ کا شکایت بالکل جائز ہے، تھوڑی نہیں بہت ساری کوتاہی ہوئی ہے آپ سے۔ اسد کا موڈ اچھا دیکھ کر مسکان ناراض کا منہ بنا کر بولی، یہ بھی ٹھیک ہے، کوتاہی تو تھوڑی سی زیادہ ہوگی، اب حکم کرے بندہ نچیز آپ کے لیے ایسا کیا کرے جس سے خانم کا غصہ کم ہو جائے، وہ اپنے نچیز شوہر کو معاف کر دے۔ آپ صبح مجھے اسفند بھائی کے گھر لے چلیں اور ساتھ میں دبئی کی سیر بھی کروائیں، اس کے بعد میں آپ کو معاف کرنے کے بارے میں سوچوں گی۔ اسد مسکان کی بات پر سوچ پر پڑ گیا، کیونکہ وہ اس وقت جا کر بھی مسکان کو اسفند گھر نہیں لے جا سکتا تھا۔ وہ مسکان کیسے بتاتا کہ اس کا بھائی صاحب کو یہاں پر ہے ہی نہیں۔ اسد نے مسکان کو کچھ بھی نہیں بتایا، وہ اپنی پرنسس کو اس ماحول سے دور رکھنا چاہتا تھا۔ مسکان کو ان باتوں سے دور رکھنا بے حد ضروری تھا۔ پہلے تو دل کو نہیں سنبھالا جا رہا تھا، اب اگر مسکان کو ان کے کام کی کانوں کان خبر ہو جاتی تو معاملہ اس سے بھی زیادہ سنگین ہو جانا تھا۔ اسی لیے بول رہی تھی کہ آپ مجھے واپس ہی پاکستان ہی چھوڑ آئیں۔ اسد کو گہری سوچ میں پڑتے ہوئے دیکھ کر مسکان ناراض سا منہ بنا کر بولی، اب میں نے ایسا کیا کر دیا جو آپ اتنی خفا ہو کر مجھ سے پر بجلیاں گرا رہی ہیں؟ آپ خود ہی سوچ لیں کہ میں نے آپ سے کہا کہ مجھے دبئی گھمائے اور اسفند بھائی کے پاس لے کر جائیں تو آپ اتنی گہری سوچ میں پڑ گئے، جیسے میں نے آپ سے ہیرے جواہرات مانگ لیے ہوں۔ میری جان، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بس میں یہ چاہتا کہ میری خیال سے ابھی دل اور اسفند کو تھوڑا ٹائم دینا چاہیے تاکہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کر سکے۔ باقی رہی دبئی گھمانے کی بات تو وہ میں آپ کو ضرور لے کر جاؤں گا۔ اسد نے یہ ہمیں بھلی مسکان کی خوشی کے لیے بھری تھی، ورنہ اس وقت جو حالات تھے مسکان کو لے کر گھر سے نکلنا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ اس وقت کام کا بے حد پریشر تھا، چاروں کی طرف خطرہ پھیلا ہوا تھا۔ اس پر ٹائیگر دل کو اپنے ساتھ لے کر یوں غائب ہو جانا اور بھی خطرناک تھا۔ چاروں طرف دشمن تھے اور ٹائیگر کہاں تھا یہ کسی کو پتہ نہیں تھا۔ وہ رات کے اندھیرے میں دل کو لے کر چلا گیا۔ بس اسد کو اس بات کی تسلی تھی کہ امجد ساتھ میں تھا، مگر امجد کا نمبر ٹائیگر نے آف کروا دیا تھا۔ اوپر سے اسد کے ساتھ ہوئی انبن پر ٹائیگر اپنا فون بھی آف کر چکا تھا۔ اسد اس وقت حج میں بہت پریشان تھا، حالات آؤٹ آف کنٹرول تھے۔ اسد اس وقت دل اور اسفند پر خطرہ منڈرا رہا تھا، مگر ٹائیگر کا اڑیل دماغ سوچے سمجھے بغیر اپنا فیصلہ لے چکا تھا۔ ڈرتا تو ٹائیگر کسی کے باپ سے بھی نہیں تھا، یہ بات تو اسد اچھی طرح جانتا تھا، مگر اس سارے حالات میں وہ اپنی پرنسی کے ساتھ کس طرح کی ناانصافی نہیں کرنا چاہتا تھا، چاہے وہ لاکھ اسفند کو دھمکیاں دے لے۔ مگر سچ تو یہی تھا کہ مسکان اس کے دل میں دھڑکن بن کر دھڑکتی تھی۔
اس لیے اس پر نہ تو وہ کوئی سختی کر سکتا تھا، نہ ہی اسے کسی حقیقت سے آشنا کروا کر اسے پریشان کر سکتا تھا۔ یار بات بات پر یہ یار اپنا منہ مت سجا لیا کریں، قسم سے اور پیاری لگتی ہو۔ اسد مسکان کے گالوں پر کس کرتے ہوئے بولا۔ مسکان شرما کر اسد کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ شکر ہے اس انسان کی آنکھوں میں نیند تو آئی، رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا۔ دل اسد کو سویا ہوا دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے یہ اسد کے پاس اٹھ کر شپ کا دروازہ کھول کر باہر جا رہی تھی۔ دل اسد سے اس قدر بدزن تھی کہ اپنی جان دے کر بھی اسد سے دور جانے کو تیار تھی۔ وہ اسی ارادے سے اٹھ کر روم سے جا رہی تھی۔ اسد گہری نیند میں سو رہا تھا۔ دل نے آہستہ سے ہینڈل کو گھماتے ہوئے روم کا دروازہ کھولا اور آہستہ آہستہ قدم اٹھائے ہوئے روم سے باہر نکل کر دل شپ سے پانی میں کود کر جان دینا چاہتی تھی۔ ابھی 2 قدم ہی دل نے باہر نکالے تھے کہ دل کو اپنی جان حلق میں اٹکی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس کے پیروں سے جان نکل رہی تھی کہ اس سے سانس تک نہیں لیا جا رہا تھا۔ ڈر سے اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا کیونکہ دروازے کے باہر اتنا بڑا سانپ اپنا پھن پھیلائے ہوئے بیٹھا تھا۔ دل نے پوری ہمت اکٹھی کر کے روم کا دروازہ بند کرتے ہوئے بھاگ کر اسد کے پاس آ کر اس سے لپٹ کر لیٹ گئی۔ دل کانپتی ہوئی اسد کے سینے میں منہ چھپا کر لمبی لمبی سانسیں لے رہی تھی۔ وہ اسد کو اس قدر چپکی ہوئی تھی کہ اسد کو سانس لینا بھی دشوار ہو رہا تھا۔ دل کو خود کی اتنا قریب پا کر اسد کے نابی لب مسکرا رہے تھے۔ ٹائیگر کا تیز دماغ پہلے سے ہی بھانپ ہو چکا تھا۔ دل اس وقت اتنی بدگمان ہے وہ خود کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہے، اس لیے ٹائیگر نے اس کا بندوبست پہلے سے کر رکھا تھا۔ دل جتنی ڈرپوک تھی، اسد کو اس کا پہلے دن سے ہی اندازہ تھا۔ ٹائیگر پچھلے 3-4 دن سے سویا نہیں تھا۔ وہ دن رات دل پر نظر رکھے ہوئے تھا کہ وہ خود کو کوئی نقصان نہ پہنچا لے۔ اوپر سے خود کو پرسکون رکھنے کے لیے ڈرنک کرنے کی وجہ سے نیند کی بہت سخت ضرورت تھی، اس لیے اس نے دل کی حفاظت کا پورا انتظام کر رکھا تھا۔ دل یار تھوڑا سا پیچھے ہو کر لیٹو، تم نے تو میری سانس بند کر رکھی ہے۔ کبھی تو کہتی ہو کہ تمہیں مجھ سے گھن آتی ہے اور کبھی میری سانسوں سے زیادہ نزدیک ہو، میرے لیے امتحان بن جاتی ہو۔ لڑکی چاہتی کیا ہو تم؟ ٹائیگر جان بوجھ کر دل کی حالت کے مزے لے رہا تھا۔ اسد پلیز مجھے خود سے دور مت کریں، مجھے اپنے سونے دیں۔ وہ اور بھی زیادہ مضبوطی سے اسد کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اس سے چپک گئی تھی۔ آپ کو نہیں پتا باہر بہت بڑا سانپ ہے، وہ مجھے کھا لے گا، تو آپ سانپ کے ڈر سے میرے پاس لیٹی ہو۔ مجھ سے دور جا کر لیٹو اور سانپ سے خود ہی نپٹو، یہ سانپ کا اور آپ کا ذاتی مسئلہ ہے، مجھے بیچ میں مت گھسیٹو۔ ٹائیگر جان بوجھ کر دل کو تنگ کر رہا تھا کیونکہ اگر آپ میرے پاس لیٹی رہی تو آپ کو میرا چھونا، ہاتھ لگانا بالکل اچھا نہیں لگے گا۔ آپ کے پاس ہوتے ہوئے اپنے ہاتھوں پر کنٹرول رکھوں، یہ تو مجھ سے نہیں ہوگا۔ آپ جو بھی کرنا چاہیں کر لیں، پلیز آپ میرے پاس رہیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ دل اسد کو کروٹ لیتا ہوا دیکھا، اسد کے اوپر سے بچوں کی طرح گزرتی ہوئی اسد کے کمر میں ہاتھ ڈال کر اس کے سینے میں منہ چھپائے روتے ہوئے اس کے گلے لگ گئی۔ سوچ لو یہ آپ کا خود کا فیصلہ ہے، یہ بعد میں آپ مجھ پر الزام نہیں ڈال سکتی کہ میں نے آپ کا فائدہ اٹھایا ہے۔